يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. وبعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. قال الله تبارك وتعالى: إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نظرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا آليهم ثياب سندس خضر وإستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا اللهم إنا نسألك من فضلك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل اللهم إنا نسألك من فضلك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل ونعوذ بك من النار اللهم إنا نعوذ بك من النار اللهم إنا نعوذ بك من النار. جنت اور اس کی نعمتیں اور اس کی لذتیں، اس کی خوشیاں اور شادمانیاں، اس کی عزتیں، اللہ اکبر، یہ جو اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں بیان فرمائی ہیں، یہ انسان کو شوق دلانے کے لیے کہ انسان کی فطرت اللہ رب العزت نے ایسی بنائی ہے کہ انسان کو یہ چیزیں مرغوب اور محبوب ہیں، انسان ان چیزوں کو پسند کرتا ہے اور یہ ان چیزوں کی رغبت اور محبت اور ان کا شوق اور ان کے حصول کی آرزو اور تمنا، یہ اللہ رب العزت نے انسان کے اندر ودیعت فرمائی ہے. اور ہمارے باپ حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ رب العزت نے جنت میں بسایا اور ہماری اماں جان بھی ان کے ساتھ تھیں. وقلنا یا آدم اسکن انت وزوجک الجنہ، اور انہیں یہ ساری نعمتیں وہاں استعمال کرنے کی اللہ رب العزت نے کھلی آزادی دی تھی کہ جو نعمتیں چاہیں وہ جنت کی ان سے لطف اندوز ہوں، انہیں استعمال میں لائیں. صرف ایک چیز کی پابندی تھی، لیکن انسان کے اندر اللہ رب العزت نے ایک یہ جذبہ رکھا ہوا ہے کہ یہ چاہتا ہے کہ میرے لیے پابندی کوئی نہ ہو. اتنی وسیع جنت کے اندر اتنی آزادی،
اور صرف ایک چیز کی پابندی, تو انسان اس پابندی کے اوپر بھی قائم نہیں رہ سکا, اس کے اوپر بھی پابندی کے اوپر بھی قائم نہیں رہ سکا. تو پابندی والی جنت میں نہ انسان نہیں رہ سکا, یہ انسان کی کمزوری تھی اور شیطان کو اس کمزوری کا پتہ تھا. تو اللہ رب العزت نے پھر انسان کو اس دنیا میں بھیج دیا, اور اس دنیا میں پھر پابندیاں بہت زیادہ ہیں. اس دنیا میں پابندیاں بہت زیادہ ہیں, بلکہ الدنیا سجن المومن, یہ جیل ہے, یہ قید خانہ ہے. اللہ اکبر اللہ اکبر. تو پھر اللہ رب العزت نے یہاں انسان کو ایک امتحان میں ڈال دیا ہے, اور وہ امتحان یہ ہے کہ یہاں اگر انسان کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے نعمت اور راحت, خوشی اور کامیابی ملتی ہے تو انسان شکر کرے, اور اگر اللہ رب العزت کی طرف سے کوئی آزمائش آ جاتی ہے, تنگی آ جاتی ہے, یا جو اللہ رب العزت کی حکمت اور اللہ رب العزت کی سنت ہے جو اللہ رب العزت نے طے فرمائی ہے اس جہان کے لیے, اس عالم موجود کے لیے, کہ اللہ رب العزت نے اس کا نظام اس طرح چلانا ہے, ورفعنا بعضہم فوق بعض درجات لیتخذ بعضہم بعضا سخریا, اور اللہ یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر, کسی کا پھیلا دیتا ہے, کسی کا محدود کر دیتا ہے. اور اللہ رب العزت نے یہاں انسان کو جو دیا ہے وہ محدود دیا ہے. ولو بسط اللہ الرزق لعباده لبغوا فی الارض ولکن ینزل بقدر ما یشاء انه بعباده خبیر بصیر. اللہ رب العزت کو پتہ ہے کہ بندے کو کھلا مل جائے تو پھر تو یہ قابو ہی نہیں آتا, یہ تو پھر خدا کے مقابلے میں آنے کی کوشش کرتا ہے. جیسے وہاذی الانہار تجری من تحتی فلا تبصر, فرعون نے کہا تھا نا, انسان کا اختیار اور اقتدار جو ہے یہ انسان کو بہت آگے لے جاتا ہے. تو اللہ رب العزت نے پھر اس جہان کے بارے میں جو اپنی سنت اور اپنی حکمت کے مطابق فیصلے فرمائے ہیں, اس کے لحاظ سے انسان پر تنگی بھی آتی ہے اور انسان پر تکلیف بھی آتی ہے. اور یہ تنگی تکلیف جو ہے یہ اس لیے بھی آتی ہے کہ انسان کو اللہ رب العزت کی طرف رجوع نصیب ہو. اللہ رب العزت بندے کو مصیبت میں ڈالتے ہیں, کیسے ہے, وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى أُمَمٍ مِّن قَبْلِكَ فَأَخَذْنَاهُمْ بِالْبَأْسَاءِ وَالضَّرَّاءِ لَعَلَّهُمْ يَتَضَرَّعُونَ فَلَوْلَا إِذْ جَاءَهُمْ بَأْسُنَا تَضَرَّعُوا. تو یہ تنگی تکلیف اس لیے آتی ہے کہ بندے کے اندر تضرع پیدا ہو. تو ایسے موقع پر صبر کرنا, اللہ رب العزت کا شکوہ نہ کرنا, اور تحمل سے اس مصیبت کو قبول کرنا, اور یہ صبر ہوتا ہے کہ انسان شکوہ نہ کرے. اور رضا کا درجہ اس سے بھی اوپر ہوتا ہے کہ شکوہ بھی نہ کرے بلکہ اس پہ راضی ہو جائے, اس پہ راضی ہو جائے, اس پہ خوش ہو کہ یہ اللہ کی طرف سے آئی ہے. یہ جو مقام ہے صبر کا, یہ دین کا بڑا اونچا مقام ہے, اور جو رضا کا مقام ہے وہ اس سے بھی اونچا ہے, کہ انسان کو اللہ رب العزت کی طرف سے کوئی تنگی تکلیف آئے تو انسان نہ صرف اس کو خوش دلی سے برداشت کرے اور عزم و ہمت کے ساتھ اس کے اندر رہے, بے حوصلہ نہ ہو, تھوڑ دلا نہ ہو, اور مضبوط اعصاب کے ساتھ رہے کہ میرے لیے اس میں حکمت ہے, میرے لیے اس میں بہتری ہے. کیونکہ کسی چیز کے بھی ترقی کرنے کے لیے یہ ضروری ہوتا ہے کہ اسے آزمائش سے گزارا جائے. سونا خالص کب بنتا ہے, جب بھٹی میں ڈالا جاتا ہے. اور فولاد خالص کون سا ہوتا ہے, جس کے اندر سے سارا کھوٹ نکال دیا جاتا ہے, اعلیٰ درجے کا فولاد ہوتا ہے, اعلیٰ درجے کا فولاد ہوتا ہے. اور کوئی بھی چیز جو ہے اللہ رب العزت نے اس جان کی سنت ایسے ہی بنائی ہوئی ہے کہ اسے بہترین بنانے کے لیے اسے بہت زیادہ مراحل سے گزارا جاتا ہے, اور تنگی اور تکلیف سے گزارا جاتا ہے. وہ ہیرا بھی جو ہے جب اس کو تراش خراش کے خوبصورت بنایا جاتا ہے تو پھر ہی اس میں چمک آتی ہے, پھر ہی اس کے اندر چمک آتی ہے, اور اسی طرح ساری چیزیں ہیں. تو اللہ رب العزت نے انسان کی فطرت ایسے ہی بنائی ہوئی ہے کہ اس کے اندر بھی جو خابیدہ صلاحیتیں ہیں, ان خابیدہ صلاحیتوں کو بیدار کرنے کے لیے ان کو
فعال کرنے کے لیے، ایکٹیو کرنے کے لیے اور ان کو مضبوط کرنے کے لیے، توانا کرنے کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ ان کو اس طرح کے حالات سے دوچار کیا جائے اور ان مراحل سے گزارا جائے اور اس طرح کی تنگی اور تکلیف کے اندر ڈال کر انسان کا وہ جو کھوٹ ہے اس کو الگ کر دیا جائے، اس سے پاک کر دیا جائے. تو صبر کی ضرورت ہوتی ہے. اور پھر اس صبر کے اندر حکمت اور اس کے فوائد کے اوپر نظر رکھ کے انسان اس کو برداشت کرے. اور یہ اللہ کی طرف سے ہے، اور اللہ رب العزت میرے لیے جو پسند کرتا ہے تو اس کی جو پسند ہے وہ میری پسند ہے. یہ رضا ہے، یہ رضا ہے. تو یہ رضا کا درجہ جو ہے نا وہ صبر سے اوپر ہوتا ہے. تو اس دنیا کے اندر پھر اللہ رب العزت نے انسان کو بھیجا ہوا ہے، اور اس زندگی کے اندر یہ انسان کا امتحان ہے، صبر کا اور شکر کا امتحان ہے، کہ انسان تنگی تکلیف میں صبر کرتا ہے اور انعام اور راحت کے اندر، نعمت اور راحت کے اندر انسان شکر کرتا ہے. تو شکر کی پھر اللہ رب العزت نے جزا یہ رکھی ہے کہ انسان کو اللہ رب العزت جنت دے گا، اور صبر کی بھی اللہ رب العزت نے یہی جزا رکھی ہے کہ اللہ رب العزت انسان کو جنت سے نوازے گا، جنت کی نعمتیں عطا فرمائے گا. تو صبر اور شکر کا بدلہ جو ہے وہ جنت ہے. تو اس زندگی کے اندر کس چیز کا امتحان ہے؟ صبر اور شکر کا. تنگی تکلیف میں صبر اور نعمت اور راحت میں شکر. تو یہ امتحان بندہ جو ہے اسی صورت میں ہی اس میں سرخرو اور کامیاب ہو سکتا ہے جب اس نے تین چیزوں کے اوپر محنت کی ہو اور تین چیزوں کو قبول کیا ہو اور تین چیزوں کو اس طرح اس نے مانا ہو کہ انہی کی روشنی میں، ان چیزوں کو ماننے سے جو نور انسان کو حاصل ہوتا ہے اس نور کے اندر انسان نے زندگی گزاری ہو، اندھیرے کے اندر نہیں، اس روشنی کے اندر زندگی گزاری ہو. اور وہ تین چیزیں کون سی ہیں جو قبر میں پوچھی جائیں گی؟ قبر میں کیا پوچھا جائے گا؟ من نبیوں کا یہ پوچھا جائے گا کہ تیرا رب کون ہے، تو نے بادشاہ کس کو سمجھا، رب الناس، ملک الناس، الہ الناس، یہ کون تھا؟ اللہ کی توحید، اللہ پر ایمان. اور دوسرا، ہادی کون ہے، رہبر کون ہے، پیشوا کون ہے، کس کو آئیڈیل بنا کے اس کے نقش قدم پہ چلیں. وہ اللہ کے نبی ہیں، اور ہمارے نبی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جو سارے نبیوں کے امام ہیں اور سارے نبیوں کے پیشوا ہیں. اللہ اکبر، نبی بھی ان کے پیروکار ہوں گے، ان کے پیچھے ہوں گے قیامت والے دن. اور زندگی میں بھی اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا واللہ لو کان موسیٰ حیاً ما وسعہ الا اتباعی، اور عیسیٰ علیہ السلام آئیں گے تو وہ تورات کے تابع دار نہیں ہوں گے بلکہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کے پیروکار ہوں گے. جب آپ اپنے زمانے میں آئے تھے تو اس وقت مصدق لما بین یدیہ من التورات، اور اسی کے اوپر عمل کرتے تھے. بعض چیزوں کے اندر اللہ تعالیٰ نے ان کو شریعت احکامات دیے تھے کہ ولیحل لکم بعض الذی حرم علیکم، کہ تورات کے بعض احکام کے اندر انہوں نے کچھ تسہیل اور کچھ آسانی پیدا کر دی تھی، اسی وجہ سے یہودی جو ہے ان کے خلاف ہو گئے تھے کہ یہ تورات کے خلاف کہتے ہیں، حالانکہ وہ نبی تھے. تو جب آئیں گے تو اب وہ قرآن کے مطابق ہی عمل کریں گے. اور کئی لوگوں نے یہ بات بتائی ہوئی، بنائی ہوئی ہے، وہ آئیں گے تو فقہ حنفی کے مطابق عمل کریں گے. لا حول ولا قوۃ الا بالله، کتابوں میں لکھا ہوا ہے. پتہ نہیں بندے کی عقل کہاں چلی جاتی ہے، مت ماری جاتی ہے انسان میں. یہ جو تعصب ہوتا ہے نا اور حمیت، یہ انسان کو اندھا کر دیتی ہے. عصبیت، انسان کسی چیز کے ساتھ ایسے وابستہ ہو جائے کہ بس، عصبہ کا معنی ہوتا ہے پٹی باندھ لینا، یعنی انسان کی آنکھوں پہ پٹی پڑ جائے، عقل پہ بھی پٹی پڑ جائے، یہ چیز انسان کو اندھا کر دیتی. اور حمیت، بھڑک اٹھے انسان، آگ لگ جائے انسان. تو جب آگ لگتی ہے تو ہر چیز کو جلا دیتی ہے، پھر وہ نہیں دیکھتی کہ کیا ہے. تو یہ حمیت اور عصبیت جو ہے نا، یہ بہت غلط چیز ہے. مذہب کی ہو، تنظیم کی ہو، کسی رگ کی ہو، کسی رنگ کی ہو، کسی قوم کی ہو، کسی زبان کی ہو، کسی بھی چیز کی ہو، یہ چیزیں انسان کو بہت نقصان دینے والی. تو خیر، کہاں سے بات آئی تھی؟ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم وہ ہادی کامل ہیں،
اور رہبر اعظم ہے صلی اللہ علیہ وسلم, اور زندگی کا جو چلن تھا وہ کیا تھا؟ اسلام, دینی الاسلام. چلن کیا ہے؟ فرما برداری, فرمان مان کے چلنا ہے, حکم مان کے چلنا ہے, فرما برداری کرنی ہے. جہاں اللہ رب العزت نے حکم دیا ہے اس کو پورا کرنا, جس چیز سے منع کر دیا اس سے باز رہنا, اور ہر وقت اس کو راضی کرنے کی کوشش کرنی. اسلام جو ہے یہ چلن ہے, دینی الاسلام. تو چلن جو ہے رویہ اور انسان کا طرز زندگی اور انسان کا زندگی گزارنے کا ڈھنگ, یہ فرما برداری والا ہے, نافرمانی والا نہیں ہے. وہ فاجر نہیں ہے بلکہ وہ تقوی شعار ہے اور فرما بردار ہے. البر والتقوی, بر کا معنی کرنے والے کام اور تقوی کا معنی چھوڑنے والے کام. بر اور تقوی, ان دونوں چیزوں کو لے کر وہ چلتا ہے, اور یہ اسلام ہے. تو قبر میں جا کر یہ تین چیزیں پوچھی جائیں گی. جس نے اس زندگی کے اندر ان تین چیزوں کو حقیقت بنا کر اپنے اندر اتارا ہے اور ان کی روشنی میں زندگی گزاری ہے, وہ جواب دے گا, نقل نہیں چلے گی وہاں. اور وہاں یہاں کا سنا ہوا, یاد کیا ہوا, یہ بھی یاد نہیں آئے گا, بلکہ جو عمل میں رہا ہے وہ یاد آئے گا. جو عمل میں رہا ہے, اللہ کو رب مانا ہے, قل ربی اللہ ثم استقم, اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور رسالت کی تصدیق کی, ارشد ورنا محمد عبدہ و رسولہ, اور عملاً عبدہ و رسولہ مانا ہے, تو وہ یہ جواب دے سکے گا. اور عملاً دین اسلام کی پابندی کی ہے تو وہ دینی الاسلام کہے گا, جس نے اس پر عمل کیا ہوا ہے. معلومات کی حد تک یہ ساری معلومات ختم ہو جائیں گی, یہ محو ہو جائے گا سارا کچھ. یہ ساری جو انسان کے پاس انفارمیشن ہے یہ سب ڈیلیٹ ہو جائیں گی. وہاں صرف وہی انفارمیشن انسان کے اندر رہے گی جو اس کی زندگی کے اندر, اس کے وجود کے اندر اور اس کے عمل کے اندر رہی ہے, جس کے اوپر اس نے زندگی گزاری ہوئی ہے, وہ رہے گی. اور اس امتحان کے بعد ایک اور بھی امتحان ہے, اور وہ کون سا امتحان ہے؟ آخرت کا, آخرت کا امتحان ہے. اور اس میں کیا پوچھا جائے گا؟ اللہ اکبر. دو امتحان تھے صبر اور شکر کا, پھر تین امتحان آ گئے, رب کون ہے, دین کیا ہے, تمہارا رہبر اور رہنما کون ہے. اب قیامت والے دن جا کے جو انسان نے اس محاسبے کا سامنا کرنا ہے, اور جو امتحان انسان سے پوچھے جائیں گے, جو سوال انسان سے پوچھے جائیں گے, وہ ایک امتحان ہے یا ایک سوال ہے انسان کی عمر اور انسان کے جسم کے متعلق. ان عمری ہی فیما افناہ و ان جسمی ہی فیما ابلاہ, کہ عمر, اور خاص طور پر عمر کا وہ حصہ جو جوانی کا ہوتا ہے, یہ اصل زندگی ہے نا, جس میں انسان پوری طرح طاقتور ہوتا ہے, باشعور ہوتا ہے, باصلاحیت ہوتا ہے, اور کام کرنے کا اس میں جذبہ ہوتا ہے, اور بھرپور طریقے سے وہ کام کرتا ہے. یہ جو جوانی کی عمر ہے, اور یہ زندگی کا سب سے بہترین دورانیہ ہوتا ہے, اس کے بارے میں بالخصوص, اور عمر کے بارے میں جب بھی جب اس کا تمیز کا دور شروع ہو جاتا ہے, مبیز ہو جاتا ہے 9-10 سال کی عمر میں, اور جب تک اس کے قوا اور اعضاء جو ہیں وہ ساتھ دیتے ہیں بڑھاپے سے پہلے تک, یہ ساری عمر کا اس نے جواب دینا ہے, اور خاص طور پر جوانی کا. اور یہ جسم اور اس کی جو صلاحیتیں اللہ رب العزت نے انسان کو عطا کی تھی, یہ انسان نے کہاں کھپائی؟ اللہ کی فرما برداری میں یا اس کی نافرمانی میں؟ اور اس دین کے مطابق ان کو استعمال کیا جو اللہ رب العزت نے اس کو دستور دیا ہوا تھا, اور اس ہادی کی رہنمائی اور اس کی پیروی میں اس نے یہ سارا کچھ کیا جس کو اللہ رب العزت نے ہادی کامل بنا کر بھیجا تھا. فَاتَّبِعُونِي يُحْبِبْكُمُ اللَّهُ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ لِّمَن كَانَ يَرْجُو اللَّهَ وَالْيَوْمَ الْآخِرَ وَمَا آتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا. اور دو چیزیں یہ ہیں, یعنی جسم و جان اور عمر, عمر اور جوانی, اس کے بارے میں پوچھا جائے گا. اور دوسرا سوال جو ہے علم و عمل کے بارے میں ہوگا, ماذا عملا فیما علیما, جو عمل تھا اس علم کے مطابق عمل کیا جو تمہیں پہنچا تھا علم. تو انسان اپنے علم کا مکلف ہے, اپنے علم کا مکلف ہے. جو چیز انسان کو معلوم ہو جائے اور اس پہ انسان کا دل مطمئن ہو جائے اور اس کا ضمیر جو ہے نا وہ اس کے اوپر بالکل ٹھک جائے, تو وہ انسان کا علم, اس کا انسان مکلف ہے.
اس میں انسان کی کوشش یہ ہو کہ نہ اس کی ہوا اس میں شامل ہو اور نہ انسان کا کوئی اس میں مفاد محرک ہو. مفاد کیا ہوتا ہے؟ کہ انسان کسی خوف سے دب کر کوئی کام کرے کہ میں اس خطرے سے بچ جاؤں، یا کسی لالچ میں آ کر کہ یہ چیز مجھے مفاد حاصل ہو جائے. یہ چیزیں اس میں نہیں ہونی چاہیے. اس میں کیا ہونا چاہیے؟ لا تشترو بی آیاتی ثمنا قلیلا، لا تخشوا الناس واخشونی ولا تشترو بی آیاتی ثمنا قلیلا، لا تخشوا الناس واخشونی ولا تشترو بی آیاتی ثمنا قلیلا. جو کچھ بھی انسان کو مفاد ملتا ہے وہ ثمن قلیل ہی ہے. اور لا تخشوا الناس واخشونی، کوئی بھی انسان کو دھمکی اور کوئی بھی ڈراوا اور کوئی بھی تخویف اور کوئی بھی کسی قسم کی انسان کے لیے وارننگ جو ہے وہ تخشو الناس سے آتی ہے. لا تخشو الناس، نہیں ڈرو کسی ریاست سے، کسی فرد سے، کسی طاقت سے، کسی ایجنسی سے، کسی چیز کا خوف نہیں ہونا چاہیے. واللہ حق ان تخشا، اللہ رب العزت کا خوف اور خشیت ہونی چاہیے. وہ کیسے آیت ہے؟ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. نہیں، اس سے پہلے کیا ہے جہاں لا تخشو الناس والی آیت ہے؟ ہاں، الیوم یئس الذین کفروا من دینکم فلا تخشوہم واخشونی ولیتم نعمتی علیکم. ہاں ہاں، الیوم یئس الذین کفروا من دینکم فلا تخشوہم واخشونی الیوم اکملت لکم دینکم. اللہ اکبر. الیوم یئس الذین کفروا من دینکم فلا تخشوہم واخشونی، یہ آیت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ رب العزت نے حجت الوداع کے موقع پر نازل فرمائی، جبکہ صحابہ کا بہت بڑا بجمع جو ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ میدان عرفات میں جمع تھا، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت قائم ہو چکی تھی، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ جو نبوت کا کام تھا تقریباً مکمل کر دیا تھا. تو اکملت لکم الیوم یئس الذین کفروا من دینکم، یہ دین قوت کے ساتھ، اقتدار کے ساتھ، تمکن کے ساتھ جزیرۃ العرب کے اندر قائم ہو چکا تھا، اور اس کی ہیبت اور اس کی دہشت جو ہے وہ ایرانیوں کے دلوں میں بھی موجود تھی اور رومیوں کے دلوں میں بھی موجود تھی. رومیوں نے تو ارادہ کیا لیکن آئے نہیں جنگ تبوک میں، آ نہیں سکے اس کے مقابلے میں، ڈر کے واپس چلے گئے. اور ایرانی جو تھے ان کی شکست و ریخت کا سلسلہ اللہ رب العزت نے شروع کر دیا. جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خط مبارک ان کے پاس پہنچا تو کسرا پرویز نے، جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خط کو نعوذ باللہ بڑی حقارت کے ساتھ اور تحقیر کے ساتھ اور کراہت کے ساتھ اس نے پھاڑا، تو اللہ رب العزت نے پھر اس کو بھی پھاڑ کے رکھ دیا، اس کے بیٹے نے اس کو قتل کر دیا اور ان کی حکومت کا زوال شروع ہو گیا. اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت ابوبکر صدیق کے زمانے میں شروع ہوا، اور حضرت عمر کے زمانے میں حضرت سعد بن ابی وقاص کے ذریعے اللہ رب العزت نے وہ ختم کر دیا. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے دکھا بھی دیا تھا، جب جنگ خندق کے موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ کھودی خندق، تو جب وہ چٹان آئی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے دکھا دیا کہ خیبر بھی فتح ہو گیا اور یہ عیسائی بھی فتح ہو گئے اور یہ بھی ساری چیزیں فتح ہو گئیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ ساری چیزیں دکھا دی تھی. تو الیوم یئس الذین کفروا من دینکم، دین متمکن ہو گیا. فلا تخشوا الناس واخشونی الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. تو انسان جو ہے علم کے مطابق عمل کرے، اور کوئی مفاد، انسان کی کوئی ذاتی خواہش، انسان کا سامنے کوئی ڈر اور خوف، یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. ان چیزوں سے بے نیاز ہو کر انسان کو دین کے اوپر عمل کرنا چاہیے. یہ بہت بڑی چیز ہے، یہ بہت بڑی چیز ہے. اور اس کے بعد جو چیز ہے، ماذا عمل فیما علیما اور وان مالہ من این اکتسبہ وفیما انفقہ، یہ ہیں تو تین لیکن اگر ان کو کھولیں تو یہ چھ بن جاتی ہیں چیزیں، یہ چھ بن جاتی ہیں، زندگی اور جسم، مال کا کمانا اور خرچ کرنا، علم حاصل کرنا اور اس پر عمل کرنا، یہ چھ چیزیں ہیں. دو سے تین ہوئیں اور تین سے چھ ہوئیں، ان کا انسان نے امتحان دینا ہے. تو یہ انسان کی زندگی کا محور ہے، سارا دین کی بنیاد ان چیزوں کے اوپر ہے. تو ان چیزوں کو سمجھنا اور لوگوں کو سمجھانا اور ہمیشہ اس چیز کا خیال رکھنا، یہ انسان کی کامیابی ہے.
کہ انسان اس امتحان میں کامیاب ہونے کی ہمیشہ جد و جہد کرے. اور یہ جو صورت ہے جس میں اللہ رب العزت نے انسان کی تخلیق کا ذکر فرما کے پھر اس کے انجام کا ذکر فرمایا ہے, یہ صورت سورۃ الانسان بھی اس کا ایک نام ہے اور سورۃ الدہر بھی اس کا ایک نام ہے, کہ یہ جو زمانے کا ایک حصہ یہاں انسان کو ملا ہے اس کی ابتدا تو یہاں سے ہوتی ہے کہ ایک وقت یہاں اس زمانے کے اندر یہ جو گزر رہا ہے انسان کے اوپر ایسا آیا کہ اس کا نام و نشان بھی نہیں تھا, کیونکہ یہ زمین اور یہاں کا جو سلسلہ ہے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے یہاں آنے سے پہلے پیدا ہو چکا تھا. زمین آسمان موجود تھے, آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو پھر بنایا گیا, تو پہلے آدم کے دنیا میں آنے سے پہلے بھی یہ چیزیں موجود تھیں, اور آدم کی اولاد ہم میں سے سارے ہر ایک کہ دنیا میں آنے سے پہلے بھی یہ چیزیں موجود ہیں. تو حین من الدہر لم یکن شیئا مذکورہ, یہ سب کے لیے ہے, پہلے انسان سے لے کر ہر ایک انسان کے لیے ایسا وقت ہے. تو یہ دہر جو ہے ایک وقت ایسا تھا جب نہیں تھا, اور اب انسان ہے, اور پھر ایک وقت آئے گا کہ انسان نہیں رہے گا, آدم بھی نہیں رہے اور ان کی اولاد بھی نہیں رہے گی, ہم نے بھی نہیں رہنا, سب نے چلے جانا ہے. کل نفس ذائقۃ الموت. تو پھر ایک وقت آتا ہے کہ انسان مٹ جاتا ہے, اور جب وہ یہاں موجود ہے اس زندگی کے اندر تو اس کا امتحان ہے, وہ دار الامتحان کے اندر ہے, اور اس کا امتحان ہر لمحے ہو رہا ہے, ہر وقت وہ حالت امتحان میں ہے, اور انسان کی جو ہے درجات اس کے بن رہے ہیں, اس کو جو مارکس مل رہے ہیں, نمبر مل رہے ہیں, درجہ اس کا متعین ہو رہا ہے, اور اس کی گرافنگ ہو رہی ہے, کوئی چیزیں انسان کی جمع ہوتی جاتی ہیں اور کوئی چیزیں انسان کی منفی ہوتی جاتی ہیں. ایک کام کیا درجہ منفی ہو گیا, ایک کام کیا درجہ پلس ہو گیا, اوپر بڑھ گیا, ادھر کمی ہو گئی, ادھر بڑھ گیا. تو یہ انسان کا امتحان جو ہے ہر وقت ہو رہا ہے. تو یہ جو ہے صورت اس امتحان کو بیان کر دی ہے, اور وہ ہمارے دوست بھی ہیں اور ماشاءاللہ بڑے محترم عالم بھی ہیں, بزرگ بھی ہیں, شیخ امین اللہ پشاوری حافظہ اللہ وبارکہ فی, ان کی ایک کتاب ہے صورتوں کی مقاصد کے بارے میں, فی مقاصد سور, ہاں, تو اس میں انہوں نے نا اس صورت کے متعلق یہی دیکھا کہ یہ امتحان کی صورت ہے, اور پھر اس میں انہوں نے اس کی تفصیل بیان کی ہے کہ یہ کس طرح امتحان ہے. وہ اگر ادھر آیا آپ کے پاس تو اس کا مطالعہ کر لیں, اس صورت کا مغزہ اور اس صورت کا جو اصل درس اور اس کی جو اصل بصیرت ہے اس کو جاننے کے لیے انہوں نے بہت اچھا لکھا ہے.